بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ مبارکہ اعراف کی 157ویں آیت. اللہ ہمیں کامیاب دیکھنا چاہتا ہے، اور کامیابی اسی وقت ممکن ہے کہ جب کامیاب لوگوں سے دوستی ہو. صلوات پڑھ لیں ذرا. اللہم صل علی محمد و علی محمد. کم سے کم بات یہ کہ کامیاب لوگوں سے دوستی ہو تو کامیابی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. آیت کا ترجمہ سنیے آخر میں، کیونکہ کامیاب ہونے کا عنوان ہے کہ کامیاب کون ہے اور کامیابی کنہیں نصیب ہوگی، کامیابی کنہیں نصیب ہوئی ہے، کون کامیاب گزرے ہیں اور کون کامیاب ہو سکتے ہیں. فالذین آمنوا بہ، پس وہ لوگ کہ جو میرے نبی پر ایمان لائے، وعدروہ جنہوں نے میرے نبی کی تعظیم کی، جنہوں نے میرے نبی کی حمایت کی، ونصروہ جنہوں نے میرے نبی کی مدد کی، واتبعوا نور الذی انزل معہ اور جنہوں نے اس نور کی پیروی کی، جنہوں نے اس نور کی پیروی کی جو نبی کے ساتھ نازل کیا گیا ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. اللہم صل علی اور جنہوں نے اس نور کی پیروی کی کہ جو میرے نبی کے ساتھ ان دلا معہو نازل کیا گیا ہے نبی کے ساتھ. اولئک هم المفلحون، وہی لوگ کامیاب ہیں. آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.